اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو میرے چینل ٹریکٹر ویلاگ تو سارے خوش آمدید. دوستو میری جڑی آج دی ویڈیو ہے جی ہارویسٹر کمبائن ہارویسٹر جڑی ہوندی ہے او ہے جی او دتے او گندم دی کٹائی کر رہی ہے. تے دوستو یہ ویڈیو میرے کول پرانی ہے تے انٹرو میں بعد بنا رہا تے او گندم دی کٹائی کر رہی ہے. وہ ویڈیو تھوڑا شیئر کر سکتا بھائی گیلی گندم آئی کیونکہ بارشاں بڑی آن جا رہی اس ویری جڑا مسئلہ بنیا رہی ہے. تو وہ ویڈیو تھوڑا شیئر کر سکتا ویڈیو شروع تو لے تو اینڈ تائیں ویکھنی. اچھی لگے تو لائک تو شیئر ضرور کرنی ہے تو کمنٹ کر کے سان لازمی دسنا. تو اس تو علاوہ وہ دوست جڑے میرے چینل تے نویں ہیں یا جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیتا تو وہ میرا چینل سبسکرائب کر لو تو نال ہی بیل دے آئیکن لازمی پریس کریں تاکہ انہوں نے میری ہر نویں آنے والی ویڈیو سارے نال پہلے ملتی رہے. تو دوستو چل دیا ویڈیو کی طرف. ہاں جی دوستو اس آ گئے ہیں جناب جی گندم کے کھیت چ. مشین چل رہی ہے کہ کافی کٹائی ہوئی پئی ہے. تھوڑی جی گندم گیلی ہے جی وجہ تو سارا نظام خراب ہویا لیکن تھانوں کٹائی ہو رہی ہے بس گزارا ہو رہا ہے. ہاں جی دوستو یہ کوئی گندم پھس گئی ہے جی وجہ تو سارا کھلو گئی ہے ہارویسٹر وہ ہوں کٹ رہے ہیں جویں ہی وہ کٹ دین تو باقی بات چل ویسی ہارویسٹر. باقی ویڈیو تمہیں پوری پہنچا رہے ہیں پوری ویڈیو ویکھو تو چینل نو سبسکرائب کرو تو نال بیل دے آئیکن نو دبایو تاکہ تمہیں ویڈیو نال نال ملدی رہن. جی دوستو دوبارہ مشین چالو ہو گئی ہے کنک دی کٹائی کر رہی ہے. اس واسطے پر تھریشر ہی لگی ہوئی ہے کیونکہ بارشوں کا موسم ہے جی وجہ تو نظام خراب ہو سکتا.